दीगरे सुनते रहिए, एक के बाद एक सुनते रहिए, एक के बदले दो सुनते रहिए। अब से कुछ लम्हात कबल पाक फौज की जवाबी कार्रवाई में दुदियाल सेक्टर पर दुश्मन की पूरी चेक पोस्ट उड़ा दी गई है। दुश्मन की चेक पोस्ट को तबाह कर दिया गया है। पाक फौज की जवाबी कार्रवाई इस वक्त मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर जारी है, सेलेक्टेड मकामात पर जारी है। कोई अंधाधुंध जवाब नहीं दिया गया। भारत के मुख्तलिफ मकामात पर पाकिस्तान की जानिब से इस वक्त जवाबी कार्रवाई जारी है और दुदियाल सेक्टर LOC में इस वक्त एक और चेक पोस्ट को तबाह कर दिया गया है। इससे पहले ब्रिगेडियर हेडक्वार्टर को तबाह किया गया, इससे पहले 2 तैयारों को तबाह किया गया और उन सब के बराह रास्त मनाजिर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। LOC के करीब एक सेक्टर पर भारत की एक चेक पोस्ट पाक फौज की जवाबी कार्रवाई में उड़ा दी गई है, जिसके मनाजिर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर ARY न्यूज पर इस खुसूसी नशरियात में ये सारे मनाजिर देख रहे हैं। और अभी जो आप मंजर देख रहे हैं, ये LOC के करीब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से मुतादिद मकामात पर जो जवाबी कार्रवाई जारी है, उसका जो ताज़ा शाखसाना है दुदियाल सेक्टर पर आप ये जो एक ब्रिगेड हेडक्वार्टर, एक चेक पोस्ट और 2 जहाजों को जो निशाना बनाया गया है, उन तमाम के मनाजिर हमने आपको दिखाए हैं। और जो कि आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस वक्त पूरी दुनिया की सबसे बड़ी खबर जो कि हम आपसे शेयर कर रहे हैं, आलमी मंजरनामे की सबसे बड़ी खबर जो हम आपसे शेयर कर रहे हैं, पाकिस्तान ने बारहा, 1 से ज़ायद मरतबा, 2 से ज़ायद मरतबा बारहा इस बात से मुतनब्बे किया था तमाम तर आलमी अमन के ठेकेदारों को, तमाम तर आलमी अमन की तंजीमों को कि भारत जारहियत का इरादा रखता है। पाकिस्तान नहीं चाहता, लेकिन अगर भारत ने ऐसी कोई शरारत की तो पाकिस्तान जवाब देना जानता भी है। पाकिस्तान जवाब देगा, सोच से ज्यादा देगा और सोच से पहले देगा, और वही हुआ है। पाकिस्तान की जानिब से भरपूर जवाबी कार्रवाई जारी है। जनाब शर्जील मेमन साहब, ये यके बाद दीगरे जवाबी कार्रवाई जारी है, आप भी देख रहे हैं, हमारे साथ सुन रहे हैं। दुदियाल सेक्टर पे ताजा तरीन जो खबर आई वो भी हमने आप तक पहुंचाई, क्या कहिएगा? शर्जील साहब, आप हैं हमारे साथ मौजूद? जी बिल्कुल, मैं सुन रहा हूं आपको वसीम साहब। हम एक पुरअमन कौम है और पाकिस्तानी कौम कभी भी जारहियत लड़ाई नहीं चाहती, लेकिन अगर हम हमारे साथ कोई लड़ाई करेगा तो हमें उसको किरदार तक पलटना आता है। मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तानी कौम को मुबारक हो कि जिस तरीके से हमारी बहादुर अफवाज इस वक्त सफायबल पे लड़ रहे हैं और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। और मैं समझता हूँ आज भारतीय फौज के लिए दिवाली का दिन है कि उनको जिस तरीके से पटाखे इस वक्त उनके चेक पोस्टों पे फट रहे हैं और जिस तरह से उन्होंने शुरुआत की और शुरुआत का मुंह तोड़ जवाब भारतीय फौज को मिल रहा है, तो यही हमारा मैसेज था पूरी पाकिस्तानी कौम का कि हम पुरअमन लोग हैं, हम मलंग लोग हैं, हमें छेड़ो नहीं। और आपने अब छेड़ा है तो अब आपने शुरुआत की तो अब उसका इख्तिताम वो पाकिस्तान करेगा। और ये कुछ छुप के बात नहीं है, पाकिस्तानी ऐलानियन कहा, पाकिस्तानी हुकूमत ने कहा, ISPR ने कहा कि जी हमें जंग नहीं चाहते, आप हमें छेड़े नहीं, और अगर आपने कोई शुरुआत की तो उसका इख्तिताम पाकिस्तान खुद करेगा और हम अपनी मर्जी से जवाब देंगे और जहां हमें जवाब देना होगा अपनी मर्जी का वक्त चुनेंगे। और आपने देखा कि चंद ही मैं समझता हूं के मिनटों में पाकिस्तानी कौम ने उसको मुंह तोड़ जवाब दिया भारत को, और भारत इसी चीज के लायक था। और मैं फिर ये कह रहा हूँ कि ये जंग में पूरी पाकिस्तानी कौम जो है अपने अफवाज, अपनी एयरफोर्स, अपनी नेवी के साथ खड़ी है शाना बशाना। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। शर्जील मेमन साहब से बात कर रहे थे। और जिस तरह मैंने कहा, ये हम एक रस्मी तारुफ जरूर करा रहे हैं कि इस पार्टी के रहनुमा या इस सूबे के गवर्नर या इस सूबे के वजीर आला, इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तब एक पाकिस्तानी सिर्फ अपनी अफवाज का नुमाइंदा बनकर, इस धरती का नुमाइंदा बनकर अपने अपने घरों में बैठा पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा अपनी रगो पैसे अदा कर रहा है। और इस वक्त हम अपनी तमाम तर शनाख्त हर एतबार से वो भूल कर उस सब का सब, अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, सब सानवी हैसियत इख्तियार कर गया है। इस वक्त दिलो जान से सबकी एक ही आवाज है, हर दिल की आवाज, दिल की आवाज, पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरे साथ मौजूद है सिंध के गवर्नर जनाब कामरान टिसोरी साहब। गवर्नर साहब फरमाइएगा, पहलगाम अटैक हुआ, फॉल्स फ्लैग कहा हमने, भारत ने एक दावा किया, हमने एक दावा किया, लेकिन हमने अपनी सच्चाई का सबूत यह कहकर दिया कि हमने कहा आप लाइए किसी इंटरनेशनल एजेंसी को, आप लाइए किसी इंटरनेशनल मुंसिफ को और उससे तहकीकात करवा लीजिए। उसका जवाब नहीं आया। फिर हमने बार बार आलमी अमन के ठेकेदारों को बताया कि ये शरारत का इरादा रखते हैं, इनको बाज रखिए, अगर इन्होंने किया तो फिर हम जवाब देंगे, सोच से ज्यादा देंगे। शरारत हुई, जवाब दिया गया,
جواب دیا جا رہا ہے، سوچ سے زیادہ دیا جا رہا ہے، دیا جائے گا۔ اور اس وقت ظاہر اس طرح میں نے کہا ایک ایک پاکستانی اپنی تمام تر شناخت کو پیچھے چھوڑ کے سب ثانیے سے اختیار کر گیا، اپنی افواج کے ساتھ اور اس دھرتی کے ساتھ کھڑا ہے۔ آپ پاکستان کے ایک بڑے صوبے کے گورنر ہونے کی حیثیت سے کیا کہیے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وسیم بھائی، گورنر نہ کہیں، آج میں ایک سپاہی کے طور پہ بات کر رہا ہوں۔ ایک سپاہی بات کر رہا ہے اور وہ جذبے سے بات کر رہا ہے جس کا 24 کروڑ لوگوں کے دل میں اس وقت موجود ہے۔ آپ نے بات ٹھیک کی، کئی الزام انہوں نے لگائے، نہ کسی میں بیٹھے، نہ کسی کا سامنا کیا، نہ سعودی عرب کے وزیر خارجہ کا کوئی جواب دیا، نہ ایران کے وزیر خارجہ کا کوئی جواب دیا، اور نہ ہی ہماری امن پسند باتوں کا کوئی جواب دیا۔ تو اب وہ بات تو ختم ہو گئی۔ اب بات یہاں آ پہنچی ہے کہ آج ہندوستان میں جو 30 کروڑ سے زائد مسلمان ہیں ان کو فیصلہ کرنا ہے کہ آج جو بھارت نے جو میزائل پاکستان میں داغے ہیں وہ مسجد کے اوپر انہوں نے حملہ کیا ہے۔ تو آج جو غیرت مند مسلمان بھارت میں موجود ہے اس کو فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ایسا انتہا پسند ہندو مودی وزیر اعظم، جس نے آج ہماری سرحد پر نہیں، ہمارے فوجی اڈوں پر نہیں، بلکہ پاکستان میں مسجد کے اوپر حملہ کیا ہے، معصوم بچے کی شہادت ہوئی ہے، اس کا بدلہ لیا جائے گا اور اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں اس وقت افواج پاکستان ہو، ایئر فورس ہو اور نیوی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ پوری عوام اس وقت ایک ہی جوش اور ایک ہی ولولے کے ساتھ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا رہی ہے، کلمے پڑھ رہی ہے اور نعرہ حیدری کا نعرہ لگا رہی ہے، کیونکہ ہمارے جذبات سے کھیلا گیا ہے، ہمارے مذہب پر حملہ کیا گیا ہے، ہماری انسانیت اور ہماری شرافت پر حملہ کیا گیا ہے، اور اس کے حملے سے جواب یہ ملا ہے جیسے آپ نے کہا ابھی تو 1 2 3 شروع ہوئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اس قوم کو للکارا ہے جس نے کلمے کے نام پر اس ملک کو حاصل کیا، کلمے کے نام پر افواج پاکستان ہو یا ہماری باقی فورسز ہوں، اور قوم وہ مائیں جو رات دن اپنے بچوں کے لیے دعا کرتی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں سارے اختلافات بھول کر، پوری قوم کو سارے اختلافات بھول کر اپنی افواج پاکستان کے ایک ایک سپاہی کے لیے، ایک ایک اس شخص کے لیے جو سرحدوں پر آج ہماری حفاظت کے لیے ماؤں نے اپنے بیٹے بھیجے ہیں، ایئر فورس کے پائلٹس بھیجے ہیں، میں سمجھتا ہوں اپنے اپنے گھروں میں جانمازوں پر بیٹھیں اور اپنے ملک کے ان سپاہیوں کے لیے دعا کریں، اپنے سپہ سالار کے لیے دعا کریں۔ اب یہ بات انڈیا پاکستان کی نہیں بلکہ پاکستان کی غیور عوام کی عزت کی ہے، کیونکہ انہوں نے پہل کی ہے، انہوں نے ہمارے گریبان میں، انہوں نے ہماری عزت پر ہاتھ ڈالا ہے، اور یہ پوری قوم کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ پہل ہم نے نہیں کی، ہمارے گھر میں آ کے انہوں نے مارا ہے۔ اس کا جواب ان کے گھر میں جا کر دیا جائے گا۔ پوری قوم جواب دینے کے لیے اس وقت کھڑی ہے وسیم بادامی بھائی، پوری قوم کھڑی ہوئی ہے اس وقت، پوری قوم جاگ رہی ہے، پوری دنیا سے مجھے فون آ رہے ہیں، پوری دنیا اس وقت وسیم بادامی کو دیکھ رہی ہے، پوری دنیا اس وقت افواج پاکستان ایئر فورس کے ایک ایک اقدام کو دیکھ رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کا آرمی چیف جو کہ ایک حافظ قرآن ہے، اس وقت وہ جو بات اور جو فیصلہ کریں گے وہ عین قرآن اور سنت کے مطابق ہوگا، اور جب کوئی چیز قرآن اور سنت کے مطابق ہوگی اس کا حملہ اور اس کا جواب اتنا خوفناک ہوگا کہ پورے بھارت کی چولہے ہل جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ ایسا ہی، اور میرے ساتھ رہے گا گورنر صاحب، ہم ساتھ ساتھ ناظرین سے بھی شیئر کریں، جس طرح کامران ٹیسوری صاحب نے بھی کہا، ہماری بات کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت تمام شناخت ثانوی ہے، اس وقت سب پاکستانی ہیں، اور اس وقت ہر پاکستانی کی رگو پے میں جو سرایت کرتا ہوا جو خون ہے وہ ایک ہی آواز بلند کر رہا ہے، اس وقت ہر دل کی آواز ہے، اس وقت دل کی آواز ہے، اور وہ ہے پاکستان زندہ باد۔ دنیا بھر میں رہنے والے پاکستانی اس وقت افواج پاکستان کے ساتھ، اس وقت اس دھرتی کے ساتھ، اس وقت اس سونی دھرتی کے ساتھ جس کو اللہ نے قدم قدم آباد رکھا ہے، جس کو ہمیشہ دشمنوں کے شر سے اس کی افواج نے اور عوام نے محفوظ رکھا ہے، اور آج اس کا تازہ ترین یہ کردار بھی دیکھ لیا ہے۔ ہمارے بچے، ہمارے آنے والی نسلوں کو بتایا جائے گا آج کے اس دن کے متعلق، 7 مئی سے متعلق بتایا جائے گا کہ کس طریقے سے دشمن نے اپنے گھمنڈ میں کوئی شرارت کی تھی اور کس طریقے سے اس کے گھمنڈ کو
خاک میں ملا دیا گیا۔ اب اس سارے واقعے کو ظاہر ہے پوری دنیا میں بھی دیکھا جا رہا ہے، بھارت کو سفارتی محاذ پر شکست ہو رہی ہے، دنیا بھر میں اس کی مذمت کی جا رہی ہے، شرمناک قرار دیا جا رہا ہے۔ امریکی صدر بالکل، اور یہاں پہ ایک اہم ڈیولپمنٹ، وزیر اعظم نے آج صبح 10 بجے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں عسکری حکام کمیٹی ارکان شریک ہوں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے بھارتی بزدلانہ کارروائی کا منہ توڑ جواب دینے کی حکمت عملی وضع کی جائے گی۔ ڈیپٹی بیورو چیف اظہر فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید بات کریں گے، بتائے گا اظہر۔ جی، بھارت کی بزدلانہ کارروائی کے حوالے سے جو حکمت عملی اب وضع کی جائے گی وہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں کی جائے گی۔ اگرچہ اس وقت بھی پاکستان کی مسلح افواج پاکستان کی فضائیہ بھرپور جواب دے رہی ہیں، لیکن ایک بھرپور اور مؤثر جواب دینے کے حوالے سے پاکستان کی عسکری قیادت، پاکستان کی سیاسی قیادت وزیر اعظم کی سربراہی میں صبح 10 بجے بیٹھے گی۔ قومی سلامتی کمیٹی کا یہ انتہائی اہم ترین اجلاس ہوگا جس میں موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا اور ایک مؤثر اور بھرپور جواب دینے کے حوالے سے منظوری بھی دی جائے گی۔ یہ بات بالکل واضح ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کا جو پچھلا اجلاس ہوا تھا ایک ہفتہ قبل، اس میں یہ واضح طور